السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سوال یہ ہے کہ عورتوں کو نماز کہاں پڑھنا چاہیے؟ باہر کے کمرے میں، درمیان کے کمرے میں، یا اندر کے کمرے میں، یا وہ باہر کے احاطے میں آنگن میں بھی نماز پڑھ سکتی ہیں، یا اوپر چھت پر ٹیریس پر بھی نماز پڑھ سکتی ہیں؟ عورتوں کے لیے کہاں پر نماز پڑھنا زیادہ اچھا ہوتا ہے اور کہاں پر نماز پڑھنے کی وجہ سے ثواب میں کمی آ جاتی ہے؟ اس سوال کا جواب حدیثوں کی روشنی میں ہم آپ کو دیتے ہیں کہ عورت کے لیے گھر کے آنگن میں، صحن میں نماز پڑھنے کے مقابلے میں پہلے کمرے میں نماز پڑھنا بہتر ہوتا ہے، اور پہلے کمرے کے مقابلے میں اور اندر کے کمرے میں نماز پڑھنا اور زیادہ بہتر ہوتا ہے، اور اس سے بھی زیادہ اندر کی جو کوٹھڑی ہو بالکل اندر کا جو کمرہ ہو، جہاں پر پردے کا زیادہ سے زیادہ اہتمام ہو سکتا ہو، تو وہاں پر نماز پڑھنا عورت کے لیے سب سے بہتر ہوتا ہے. چھت پر اگر وہ نماز پڑھے گی، ستر چھپا رکھا ہے، نماز تو ہو جائے گی. آنگن میں نماز پڑھے گی، ستر چھپا ہوا ہے تو بھی نماز تو ہو جائے گی. لیکن کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ عورت چھت پر نماز پڑھ رہی ہوتی ہے، آنگن میں نماز پڑھ رہی ہوتی ہے، یا گھر کے اپنے پہلے کمرے میں نماز پڑھ رہی ہوتی ہے، اور کوئی آنے والا آ جاتا ہے، نماز میں خلل ہوتا ہے اور بے پردگی بھی ہوتی ہے، تو عورتوں کے لیے سب سے اندر ہی اندر کے کمرے میں نماز پڑھنا یہ ان کے لیے زیادہ بہتر اور افضل اور زیادہ اجر و ثواب کا ذریعہ ہوا کرتا ہے. آپ کے ذہن میں بھی اگر کوئی سوال ہے آپ کمنٹ باکس میں لکھیں، انشاءاللہ اس کا جواب دینے کی ہم کوشش کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.